बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राजान सीर हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन, इद्दत में निकाह का जो केस है, इमरान खान, बुशरा बीबी और खावर मनिका, वो जो है अडयाला जेल में उसकी रोज़ाना के ऊपर जो है वो समाअत हो रही है। पहले आपने देखा होगा कि खान साहब को जो है वो कुछ केसों में सज़ा भी हो चुकी है। इसी तरह इद्दत में जो खान साहब ने बुशरा बीबी के साथ निकाह किया है, उसकी जो कल समाअत जो है वो कल से लेके अब तक जारी है। कल नाज़रीन 10.5 घंटे तक एक तवील समाअत हुई, जिसमें 5 गवाहों ने जो है अपने बयानात कलम बंद कराए। नाज़रीन, इस जो है वो केस की समाअत सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह साहब जो है वो कर रहे हैं। बुशरा बीबी की तरफ से उस्मान गिल साहब जो हैं वो वकील, वो जो है वो पेश हो रहे हैं और उनका केस वो लड़ रहे हैं। नाज़रीन, बुशरा बीबी को अडयाला जेल लेके आया गया बनी गाला से, और खान साहब को भी वहाँ पर पेश किया गया और खावर मनिका भी वहाँ पर पेश हुए। अंदर क्या होता रहा है, लड़ाई झगड़ा क्यों हुआ, ये सारी बातें हम आज की इस वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं। नाज़रीन, जब कल सुबह केस की समाअत शुरू हुई 9 बजे, तो उसके बाद जो है वो खावर मनिका जो है वो रोस्टर पर अपने जो बयानात थे वो कलम बंद कराए। खावर मनिका ने वो ही सारी बातें की जो उन्होंने पहले बयान हल्फी पर लिख कर दी थी, और उन्होंने साथ में कुछ बातों का इजाफा किया, वो आपके गोश्तवार कर देता हूँ। खावर मनिका का कहना ये था कि मैं कराची में होता था, हमारी जो शादी है वो बिल्कुल सही चल रही थी। 2016 में हमारी शादी के अंदर जो है वो दरारें पड़ना शुरू हो गई, और 2017 में खान साहब जो है वो हमारे घर आना शुरू हो गए। उसके बाद इनकी आपस में जो है वो तल्लक भी बनता गया। उसके बाद खावर मनिका का कहना ये था कि मैं घर में नहीं होता था तो खान साहब हमारे घर में आ जाते होते थे, और आहिस्ता आहिस्ता इनके आपस में फ़िज़िकल रिलेशन बनते गए। खावर मनिका ने जो कहा है वो बिल्कुल ठीक है। इस तरह किसी भी औरत को जो है वो अदालतों में नहीं घसीटना चाहिए। मैं समझता हूँ कि खान साहब से यही वो बड़ी गलती है। मैंने अक्सर अपनी वीडियो में ये जिक्र किया है। देखिए, बतौर सहाफ़ी ईमानदारी के साथ आपके सामने हर चीज़ रख देना, फ़ैसला आपने करना है, आपने वोट देना है। आपको पता है कि आपका कौन रहनुमा है, आपने वोट देना है, आपने किसको वज़ीर-ए-आज़म बनाना है। आपको पता होना चाहिए कौन रियासत मदीना का दावेदार है। आपको पता होना चाहिए कि आपके मुल्क को मुसीबतों और परेशानियों की दलदल से कौन निकाल सकता है। 8 फरवरी को आपने चुनना है, इसलिए आपको तमाम हक़ाइक़ बताना ज़रूरी है और आपको समझने भी ज़रूरी है। ये दूसरों के साथ भी शेयर करें, लोगों को पता चले कि क्या हो रहा है। कल वहाँ पर तू मैं हुई। उसके बाद खावर मनिका ने और भी बहुत सारी बातें की। सारी बातें आपके सामने रखनी बहुत मुश्किल है, बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता है। खावर मनिका ने वहाँ पर यह भी कहा कि मेरे 5 बच्चे हैं, मेरी एक बेटी को तलाक हो गई है खान साहब की वजह से, मेरा बेटा एक एडिक्ट हो रहा है वो भी खान साहब की वजह से, एक मेरा बेटा जो है वो ज़हनी तौर के ऊपर पागल हो चुका है वो भी खान साहब की वजह से। ज़ाहिर सी बात है, आज ये खावर मनिका जितना अच्छा बन रहा है, जितनी ये बातें कर रहा है, जब इसको पता चल गया था तो ये अपनी बीवी को छोड़ देता। इसने क्या किया, आपने एक तस्वीर में देखा होगा कि ये खान साहब और बुशरा बीबी के साथ जब ये उम्रा करने गए थे, उम्रे की सआदत हासिल करने गए थे, तो ये भी साथ गया था। क्या कोई खामद इस तरह करता है? क्यों तब इसको याद नहीं था कि ये मैं जो करने जा रहा हूँ ये तो गैर इखलाकी हरकत है, मैं अपनी बीवी को पेश कर रहा हूँ, ये भी गैर इखलाकी काम है। देखिए, हम भी माँओं बहनों और बेटियों वाले, लेकिन काम इस तरह का हुआ कि आपके सामने बातें लेकर आनी ज़रूरी हैं। नाज़रीन, वहाँ पर कल क्या नहीं हुआ अदालत के अंदर, जो उस्मान गिल हैं, जो वकील बुशरा बीबी के, वो जो है कल उठ के तो उनको मारने लगे खावर मनिका को। खावर मनिका ने जो सारी सच्ची बातें थी वो सब के सामने कर दी। उन्होंने कहा मैं कसम खाने को तैयार हूँ, मैं कुरान पर हलफ देता हूँ। जब खान साहब और बुशरा बीबी की बारी आई, इन्होंने जो बयान रिकॉर्ड करवाया तो इन्होंने भी कहा हम भी कुरान उठाते हैं। जज ने कहा अगर आप कुरान उठाएंगे तो फिर जिरा नहीं होगी, क्योंकि ये एक ज़ाब्ता इखलाक होता है कि जब आप कुरान पे हलफ दे देते हैं तो फिर आप जाने और आपका ईमान जाने, हमने फिर उसके मुताबिक फ़ैसला लिख देना है। जिसके बाद खान साहब और बुशरा कुरान पाक पे हलफ नहीं दिया, और उन्होंने ना सिर्फ हलफ दिया है, वो मुनकर होते रहे, लेकिन तमाम शवाहिद खावर मनिका ने पेश किए कि मैंने उसको कब तलाक दी,
ان کا آپس میں کب نکاح ہوا، خان کس طرح ہمارے گھر آتا رہا، ہمارے گھر والوں کا کیا رویہ تھا۔ وہاں پر خان صاحب کی دو سسٹریں بھی موجود تھیں، وہاں پر اتنی بےہوزہ گفتگو کی گئی کہ وہ آپ کے سامنے رکھنی انتہائی مشکل ہے۔ خان صاحب کو تو اس نے یہ کہا کہ یہ تو گندی نسل، اللہ معاف کرے، وہاں پر تو اس طرح کے بھی الفاظ استعمال ہوئے۔ تو خان صاحب سے یہ غلطی سرزد ہوئی ہے، اور یہی وہ غلطی ہے جو کہ آج خان صاحب کی بربادی کی وجہ بن چکی ہے۔ خان صاحب کو چاہیے تھا کہ بشرا بی بی کو منہ نہ لگاتے، ریحام خان جیسی اچھی خاتون کو خان صاحب نہ چھوڑتے، ان کے ساتھ ان کا نکاح ہوا تھا، اس کے ساتھ اپنا زندگی گزارتے، یا کسی اور کنواری لڑکی، ہزاروں لڑکی خان صاحب کے اوپر جو ہے وہ جان دیتی ہیں، پیار بھی کرتی ہیں، کسی اچھی گھریلو خاتون سے جو کہ بیوہ ہوتی، رنڈوی ہوتی، کنواری ہوتی، اس سے شادی کر لیتے۔ خان صاحب کو کسی نے منع نہیں کرنا تھا، اسلام اس چیز کی اجازت دیتا ہے۔ لیکن 5 بچوں کی ماں کے ساتھ نکاح کرنا اور عدت کے اندر ہی ان کے ساتھ جو ہے وہ نکاح کر لینا۔ اب خان صاحب نے کل اپنا بیان ریکارڈ کروایا کہ ہم تو وہاں پر نہیں ملتے رہے، میں بشرا کو جو ہے وہ ایک بار بھی نہیں ملا نکاح سے پہلے، لیکن اس کے خامد نے سارے ثبوت جب عدالت کو دیے، لطیف جو ان کا گھریلو ملازم ہے اس نے بھی سارا کچھ اپنا بیان ریکارڈ کروایا، اس نے بھی بتایا سارا کچھ کہ ہمارے گھر میں کیا ہوتا رہا۔ جس بیڈ روم میں خان صاحب جا کر ملتے تھے، اس بیڈ روم کے اندر خاور منیکا اور بشرا بی بی کی تصویر لگی ہوئی تھی شادی کی، خان صاحب نے وہ بھی اتروا دی۔ خان صاحب کتنی بار پکڑے گئے۔ ناظرین، یہ وہ باتیں ہیں کہ جو اندر کل جیل کے سماعت کے دوران ہوئیں۔ ہم اپنی پاس سے کوئی بات نہیں کر رہے کہ آپ سمجھیں کہ ہم خان صاحب کو برا کر رہے ہیں۔ خان صاحب آج بھی دلوں پر راج کرتے ہیں، محبت لوگ ان سے کرتے ہیں۔ خان صاحب کو اس چیز کا ہی برہم رکھ لیتے کہ ہم میرے نام کے اوپر مائیں بہنیں بیٹی اپنی زیور اتار دیتی ہیں، ہمیں اتنی اللہ نے عزت دی ہے، لیکن خان صاحب نے ان ساری چیزوں کو چھوڑا اور خان صاحب نے جو ہے وہ عدت کے اندر جو ہے اس کے ساتھ نکاح پڑھ لیا۔ ہم مسلمان ہیں الحمدللہ، ہمیں اسلامی تعلیمات دی گئی ہیں، ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے تمام شعبوں میں بتایا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کس طرح نکاح کرنا ہے، عدت کس طرح پوری کرنی ہے، کس طرح جو ہے وہ کس عورت سے کرنی ہے شادی، کس جو آپ کے لیے جائز ہے، جو آپ کے لیے ناجائز ہے۔ ہم نے فیشن بنا لیا کہ ہم جس کو چاہیں مرضی پٹا لیں، ہم جس کے ساتھ مرضی چاہیں وہ رنگ رلیے منائیں، ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں۔ ناظرین، یہ سراسر غلط اور زیادتی کی ہے خان صاحب نے، اس میں بالکل کوئی شک نہیں۔ بھلے آپ کو یہ میری بات بری لگے گی، لیکن کچھ صحافی بھائی آج بھی یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب غلط نہیں ہے، خان صاحب نے بالکل ٹھیک کیا، خان صاحب بالکل جو ہے وہ میرٹ پہ تھے، خان صاحب نے سارا کچھ صحیح کیا، بالکل کوئی غلط نہیں ہوا۔ خدا کے بندو، اللہ کو جان دینی ہے، جھوٹ جھوٹ ہوتا ہے، سچ سچ ہوتا ہے، سچ کو آنچ نہیں ہوتی۔ بھلے ہی آپ کی جان چلی جائے لیکن سچ پر جائے تو میں کہتا ہوں کیا بات ہے، مرنا تو ایک دن سب نے ہے۔ لیکن یہ ساری باتیں جو ہیں وہ آج خان صاحب ماننے ہیں کہ انہوں نے بشرا بی بی کے ساتھ ملاقاتیں بھی کی، انہوں نے عدت کے دوران بشرا بی بی کے ساتھ نکاح کیا۔ عدت ہوتی کس لیے آپ بھی زیادہ بہتر جانتے ہیں، ہمارے علماء کرام بھائی بھی زیادہ بہتر جانتے ہیں، ان کو بھی پتہ ہے کہ عدت اس لیے کہا جاتا ہے کہ عورت عدت کے دوران کسی بھی غیر محرم بندے کو نہیں دیکھ سکتی، نہ اس کے سامنے آ سکتی ہے، نہ اس کو مل سکتی ہے، یہی عدت ہوتی ہے۔ تو ناظرین، یہ ہے سارے معاملات جو کہ آپ کے سامنے میں نے رکھے۔ کل کیا ہوا، آج اس کا فیصلہ آنا ہے، ابھی تک فیصلہ نہیں آیا۔ جب آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے شاید اس کا فیصلہ بھی آ چکا ہو کہ اس میں خان صاحب کو جو ہے وہ 467 کے قانون کے مطابق کیا سزا قدرت اللہ جج صاحب جو ہے وہ دیتے ہیں۔ ناظرین، میں یہ بھی یہاں پر بتاتا چلوں کہ خان صاحب کے جو وکیل ہیں وہ کل عدالت میں پیش ہی نہیں ہوئے، وہ آئے ہی نہیں، شاید کوئی نجی مصروفیات ہو یا کیا معاملہ ہے، لیکن عثمان گل صاحب جو ہے کل وہ خاور منیکا کے ساتھ ہتھوں پائی بھی، ان کو مارنے بھی گئے۔ وہاں پر جو اون چودھری ہے اس کے بھی جو ہے وہ بیان قلم بند ہوئے، جس کے بعد جج صاحب نے جو ہے وہ سماعت آج صبح 9 بجے تک ملتوی کر دی تھی۔ آج جمعۃ المبارک ہے، اب جمعہ کی نماز کے بعد جو ہے وہ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، ہو سکتا ہے جب تک میں ویڈیو ریکارڈ کر کے آپ کو بتاؤں تو خان صاحب کو اس کے سزا جو ہے وہ سنا دی گئی ہو۔ لیکن چاہے کوئی بھی بندہ ہو، جو غلط ہے وہ غلط ہے، جو صحیح ہے وہ صحیح ہے، غلط کو غلط کہیں، صحیح کو صحیح کہیں، آپ نے اپنے لیے کیا چننا ہے فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ کون ریاست مدینہ کا دعوے دار ہے، کون ریاست مدینہ بنا سکتا ہے
اور کون آپ کو جو ہے مشکلات کی دلدل سے نکال سکتا ہے، ہمارے ملک پاکستان کو کون بچا سکتا ہے۔ دیجیے اسی نئی اپڈیٹس کے ساتھ اپنے میزبان راجہ نصیر کو زیادہ دعا میں یاد رکھیں۔ اگلے سیگمنٹ میں دوبارہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔